کا شہر چھوڑ کر میں مدینۃ الرسول چھوڑ کر کہیں جانے والا نہیں۔ محترم ناظرین کرام، حضرت عثمان غنی کو ایک مطالبہ یہ بھی کیا گیا کہ آپ حکم دیجئے آپ کی سیکیورٹی کے لیے ہم ایک فوج کا انتظام کر دیں۔ حضرت معاویہ نے خاص طور سے پیشکش کی کہ میں ملک شام سے ایک مستقل الگ سے آپ کے لیے ایک فوج بھیج دیتا ہوں جو آپ کی سیکیورٹی کے لیے رہے گی۔ حضرت عثمان غنی نے کہا کہ یہ مناسب نہیں ہے کہ مدینۃ الرسول کے اندر سیکیورٹی کے لیے میں مدینہ کے شہریوں کو پریشان کروں اور میری سیکیورٹی کے لیے الگ سے ملٹری آئے فوج آئے۔ یہ تھے حضرت عثمان غنی، ان کی امن پسندی اور مسلمان کا خون نہ بہے یہ جذبہ دیکھیے کہ انہوں نے کس حد تک جو ہے اپنے ڈیفنس کے لیے بھی انہوں نے ملٹری کا سہارا لینے کی کوشش نہیں کی۔